नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आपके सामने आज एक अहम गलती को दुरुस्त करने के लिए मौजू ज़ेर बहस लाया हूँ। वो गलती आम है, तकरीबन पढ़े लिखे लोग भी ये गलती कर बैठते हैं और अनपढ़ तो क्या ही बात है, मगर पढ़े लिखे लोग भी इस गलती का शिकार हो जाते हैं। नाज़रीन, वो गलती क्या है? वो गलती है कि अल्लाह ताला को अल्लाह मियाँ कहना कैसा है या अल्लाह सईं कहना कैसा है। नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला को अल्लाह मियाँ कहना या अल्लाह सईं कहना ये मना है, क्योंकि हर वो लफ्ज़ जिसका माना किसी इंसान के लिए होता हो और उसमें मामूली सा नक्स भी पाया जा रहा हो, तो उन नामों को या उन अल्फाज को अल्लाह और उसके रसूल के लिए देना ये शरअन मना है। आइए नाज़रीन, कुरान मजीद सूरह बनी इसराइल में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, आयत नंबर 110 के अंदर इरशाद फरमाया कि महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, आप कह दीजिए कि तुम अल्लाह कहकर अल्लाह को पुकारो या फिर रहमान कहकर अल्लाह को पुकारो, जिस नाम से भी पुकारो उसके सब ही नाम अच्छे हैं। यानी अल्लाह पाक के अस्माए हुस्ना से पुकारो या अल्लाह तबारक व तआला का कोई सिफाती इस्म ले लो या फिर अल्लाह कहकर पुकारो। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जलाल की ज़ात को ताबीर करने के लिए इसमें ज़ात अल्लाह है, उससे करीब तर यानी अल्लाह से करीब तर सिफाती जो इस्म है वो अर्रहमान है। बाकी अल्लाह पाक के बहुत सारे सिफाती नाम हैं जो कुरान हदीस में मज़कूर है, मसलन सत्तार है, गफ़्फ़ार है, अर्रऊफ़ है, रहीम है, या अल्लाह पाक के जो अस्माए हुस्ना हैं। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को ताबीर करने के लिए जो भी अस्मा व सिफ़ात और कलिमात इस्तेमाल किए जाएं, उनके लिए ज़रूरी है कि ज़ाते बारी ताला की शायान शान हूँ। मियाँ और सईं ये एक ऐसे कलिमात हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात के शायान शान नहीं हैं, क्योंकि अगरचे इस्तेमाल करने वाला इन्हें अच्छे मानों में इस्तेमाल कर रहा होता है, लेकिन इनमें कम तर माना का वहम पैदा हो सकता है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला के इसमें जलालत के साथ इन कलिमात का इस्तेमाल करना दुरुस्त नहीं है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला के कलिमात इस्तेमाल करने चाहिए जो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान और अहादीस में अपनी शान बयान करते हुए अल्फाज इस्तेमाल फरमाए हैं, या फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहना चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला कहना चाहिए, बारी ताला कहना चाहिए। नाज़रीन, हम चलते चलते आपकी इसराह ये भी करना चाह रहे हैं, कुछ नाज़रीन के जहनों में ये ख्याल पैदा होगा कि किस वजह से हमें मियाँ कहने से रोका जा रहा है और साईं कहने से रोका जा रहा है। क्या वो शरई वजूहात हैं जिन वजूहात की बुनियाद पर अल्लाह ताला को ऐसा कहना गलत है? जी नाज़रीन, वजूहात ये हैं कि आइए हम चलते हैं लुगात की तरफ कि ये अल्फाज किन मानों में इस्तेमाल होते हैं। नाज़रीन, कायदुल लुगात, फिरोज़ुल लुगात और इसी तरह बकिया लुगात की किताबों में अगर आप माना पढ़ना चाहें तो ज़रूर चेक फरमाएं कि उर्दू ज़ुबान में मियाँ का मतलब एक होता है शौहर, दूसरा होता है ख्वाजा सरा, और एक कलमा जिससे बराबर वाले
یا اپنے سے کم درجہ شخص کو خطاب کرتے ہیں جیسے بیٹا یا دیگر، ان کے لیے میاں کا لفظ لغت کے اعتبار سے استعمال ہوتا ہے۔ ناظرین، توجہ دلانا مقصود یہ ہے کہ جو الفاظ لغوی اعتبار سے بھی کسی انسان کے لیے استعمال ہوتے ہوں، ان الفاظ کو اللہ کی ذات کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح قاعدہ لغات میں سائیں کے معنی کو ذکر کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ سائیں خاوند کو بھی کہا جاتا ہے، فقیر کو بھی کہا جاتا ہے، بھکاری کو بھی کہا جاتا ہے، یعنی ان معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ ناظرین، ان معنی سے آپ بخوبی یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جلہ شانہ، اللہ رب ذوالجلال کے شایان شان یہ الفاظ نہیں ہیں۔ ان میں سے بعض معنی ایسے بھی ہیں جو ذات باری تعالیٰ کے نقص اور اہانت کا پہلو رکھتے ہیں، لہٰذا علماء حقہ کی یہ رائے ہے کہ ہمیشہ ہمیں اللہ پاک کو اللہ پاک کہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کہنا چاہیے، اللہ میاں اور جو ہے اللہ سائیں کلمات نہیں بولنے چاہیے، چونکہ یہ کلمات غلط العام ہو چکے ہیں۔ آج کل لوگ گھروں میں، دفاتر میں، مجالس میں، بچوں کے ساتھ گفتگو میں، لوگوں کے ساتھ کلام کرتے ہوئے بھی یہ کلمات اللہ کے متعلق کہہ ڈالتے ہیں۔ لہٰذا ہم اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں کہ جن لوگوں کے اندر یہ غلطی ہے اس کی اصلاح کر لی جائے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا تقدس بجا لایا جائے۔ ناظرین، اللہ کی شان جلالت تو بہت بلند ہے، وہ ہر نقص اور ہر عیب اور ہر کمزوری سے پاک ہے۔ چنانچہ قرآن مجید سورہ صافات میں یہ بیان کیا جاتا ہے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ آپ کا رب جو بڑی عزت والا ہے، ہر اس عیب سے پاک ہے جو وہ بیان کرتے ہیں۔ لوگ جو اللہ کی ذات کے متعلق کہتے ہیں، فرمایا اللہ تو وہ ہے جو ہر ان عیوبات سے پاک ہے۔ ناظرین، اسی طرح ذات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بھی اللہ جل شانہ نے ایسا ذو معنی کلمہ استعمال کرنے سے منع فرمایا ہے جس کے معنی شان رسالت کے مطابق نہ ہو، خواہ وہ استعمال کرنے والا شخص جو ہے اس کی نیت بالکل درست ہو، لیکن پھر بھی اس سے کوئی بد نیت شخص، بد مذہب شخص اور غیر دین شخص وہ اس سے وہی معنی لے سکتا ہے جو کہ نقص کا معنی ہے۔ اسی لیے اللہ پاک نے قرآن مجید میں باقاعدہ طور پہ منع کیا ہے۔ قرآن مجید سورہ بقرہ میں ہے، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم۔ فرمایا اے ایمان والو، اگر دوران کلام رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اپنی جانب متوجہ کرنا چاہو تو اللہ کے نبی کو راعنا نہ کہو، بلکہ اللہ کے نبی سے انظر نہ کہو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف نگاہ رحمت فرمائیے۔ اور ادب کا تقاضا یہ ہے کہ رسول اللہ کی بات کو خوب توجہ سے سنو تاکہ انہیں دوبارہ بتانے میں زحمت نہ دینی پڑے۔ ناظرین گرامی، اس آیت کریمہ سے بھی یہی بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ کے نبی کو بھی تم نے وہ معنی لفظ استعمال نہیں کرنا جس سے اللہ کے نبی کی ذات کی توہین ہوتی ہو۔ ناظرین، جب اللہ کے نبی کے لیے یہ لفظ استعمال کرنا منع ہے کہ جس میں توہین کا کوئی پہلو نکل رہا ہو، تو یاد رکھیے گا وہ لفظ اللہ کے لیے کس طرح درست ہو سکتا ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کہنا چاہیے، اللہ میاں اور اللہ سائیں والے الفاظ کو اپنی زندگی سے نکال دینا چاہیے، اپنے بچوں کی تربیت کرنی چاہیے، اپنے ارد گرد کے ماحول کے لوگوں کی تربیت کرنی چاہیے
اپنے دفاتر کے اندر بیٹھنے والے لوگوں کو یہ بتانا چاہیے کہ اللہ پاک کو اللہ پاک کہا جائے، اللہ میاں اور اللہ سائیں نہ کہا جائے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔